میں اپنے ان تمام حضرات کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں جن کے پاس موبائل فون ہے, اور اکثر آپ بڑے خوش بھی ہوتے ہیں جب آپ کو پیچھے سے آواز آتی ہے کہ آپ کے موبائل میں 1000 روپے کا بیلنس آ گیا ہے, یا یہ آفر ہے, فلانا دھماکے کی آوازیں جب آپ سنتے ہیں. اور ایک وقت وہ ہوتا ہے جب آپ بہت غصے میں آ جاتے ہیں جب یہ خاتون کی آپ کو آواز آتی ہے جو آپ کال ملا رہے ہیں, آپ کا موجودہ بیلنس اس قابل نہیں ہے, اتنا کافی نہیں ہے. تو میں یہاں انٹرویو دینے آیا تھا FM 100 پہ, تو مجھے معلوم ہوا 105 پہ, تو مجھے وہ خاتون مل گئی آج کہ جن کی آواز پورا پاکستان سنتا ہے. ہماری بہن, آپ کا نام کیا ہے بتائیں لوگوں. السلام علیکم, میرا نام ہے فرحین ملک, اور آپ جب فون پہ سنتے ہیں کہ آپ کا مطلوبہ نمبر دوسری کال پر مصروف ہے, تو وہ آواز میں ہوں جو آپ کو سنائی دیتی ہے ہر جگہ پہ جب آپ کال کرتے ہیں, کے الیکٹرک پہ کال کرتے ہیں, پی آئی اے پہ کال کرتے ہیں, پی آئی اے پہ کال. اچھا, ساس بہو کے ڈراموں کو جو آپ بتاتی ہیں, آج ساس لڑ جائیں گی جیو پہ, وہ بھی آپ کی آواز ہوتی ہے. ہم لوگ بولتے ہیں, میں آپ کو تھوڑا سا بول کے دکھا دیتی ہوں آپ کے فون پہ جو آواز آتی ہے وہ آتی ہے, آپ کا مطلوبہ نمبر اس وقت بند ہے, برائے مہربانی کچھ دیر بعد کوشش کیجیے. بیلنس نہیں ہوتا تو آتی ہے, آپ کا موجودہ بیلنس اس کال کے لیے ناکافی ہے. اچھا, ڈراموں میں جب آپ سنسنی پھیلاتی ہیں آخری قسط آنے والی ہے, دیکھیے خانی پیر کی رات 7 بجے صرف جیو پر. نہیں, میں شکریہ ادا کروں گا, میرے لیے ایک بہت, میں خود اتنے, میں 15 سال سے میں موبائل یوز کر رہا ہوں, میں خاتون کو ڈھونڈ رہا تھا کون ہے یہ, تو آج میں نے دیکھا. آپ کا بہت شکریہ, آپ کی آواز ہم لوگ سنتے رہتے ہیں, اور آپ سب سے گزارش کروں گا اس ویڈیو کو بھی شیئر کریں, لوگ دیکھ تو لیں کون سی خاتون ہے, ہر کوئی ڈھونڈ رہا ہے موبائل کے اندر یہ آنٹی ہیں کون. تو یہ تو بھائی بہت کم, چھوٹی عمر کی ہماری بہن ہے, اور اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں. اور بھائی, ہم نمائش اورنگی بیٹھے ہیں, عید کے کپڑوں کے لیے آپ کا انتظار کر رہے ہیں, نئے کپڑے سلے سلائے لے کے پہنچے. بہت شکریہ. ہمارا فون نمبر ہے 02136341059, میرا اپنا موبائل نمبر ہے 03434-3333. یہ وہی خاتون ہے, چاہے پی آئی اے فون کر لیں, چاہے کسی بھی نیٹورک پہ فون کر لیں, ٹی وی چینلس پہ جو آواز آ رہی ہوتی ہے آپ کو, یہ ڈراما, یہ قسطیں, یہ ہماری بہن ہے. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے میرے کہنے پہ کیمرے کے سامنے آئی. بالکل بالکل, میں تو بالکل تیار نہیں تھی, اور انہوں نے مجھے موٹیویٹ کیا, میں بس ان کی فین ہو گئی ہوں. یہ تو بس ایسے ہی کہہ رہے ہیں. نہیں نہیں, سیریسلی آپ لوگ ڈونیٹ کریں جتنا زیادہ کر سکتے ہیں, آئیں ان کے ساتھ مل کر ان کی ہیلپ کریں, ان کے ساتھ مل کر ان کی عیدی, ان کی افطار, ان کی سحری سب میں کنٹریبیوٹ کریں جتنا آپ کر سکتے ہیں, کیونکہ یہی آپ کے ساتھ جائے گا جو آپ کے پاس بینک میں پڑا ہوا ہے وہ کبھی بھی نہیں. اور جو آپ بچوں کے لیے چھوڑ کے جائیں گے مرنے کا, بچے آپ کو الگ رگڑیں گے, بچے کھا جائیں گے, بچے گالیاں بھی دیں گے ابا نے اس کو, آپس میں لڑیں گے. اور وہ جو بچے آپ اوپر سے پھر بیٹھ کے آپ دیکھیں گے, جو بچے آپ ساتھ چھوڑ کے گئے تھے نا, وہ پیسوں کے چکروں میں سب الگ الگ ہو جائیں گے. اما کو بھی نکال کے اولڈ ایج ہوم میں ڈلوا دیتے ہیں. بھائی, اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں, آپ سب کا بہت شکریہ, اور اپنے والدین کا احترام کریں, ان سے محبت کریں.